अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल जॉब्स एंड फील्ड्स। इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ कंपनीज और फैक्ट्रीज़ की जॉब्स। कराची शहर में ये जॉब्स होंगी, प्राइवेट जॉब्स हैं जिसमें कंपनी स्टाफ्स की जॉब होंगी, फैक्ट्री स्टाफ की जॉब होंगी। आपको पता है कि इसमें मैनेजर, असिस्टेंट वगैरह की जॉब्स भी होती हैं और इसके अलावा हेल्पर, वेल्डर, मैकेनिक्स, इलेक्ट्रिशियन वगैरह की जॉब्स भी होती हैं, पैकिंग स्टाफ की जॉब होती हैं। सो किसी भी जॉब में इंटरेस्टेड हों फ़ौरन अप्लाई कर लें और ज़्यादा देर मत किया करें, मल्टीपल जॉब्स में अप्लाई किया करें। आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पे आप लोगों के साथ प्राइवेट, गवर्नमेंट और स्कॉलरशिप या गवर्नमेंट की जानिब से होने वाले प्रोग्राम्स शेयर किए जाते हैं। सो चलते हैं बिना टाइम ज़ाया किए एडवर्टाइजमेंट्स की तरफ। रिटेल शॉप का मुतहरिक और तजुर्बाकार सेल्समैन की ज़रूरत है। उम्मीदवार के पास उम्दा गुफ्तगू और बाहमी ताल्लुकात की सलाहियत, सेल्समैन, कामयाब तजुर्बा और कस्टमर सर्विस का जज्बा होना चाहिए। कम अज़ कम एज जो है वो 18 से 28 साल के दरमियान हो। रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में ग्राहकों का इस्तकबाल करना, मसनूयात के इंतखाब में मुआवनत फ़राहम करना, सेल्स ट्रांजैक्शंस की तकमील, सेल्स फ्लोर को साफ़ सुथरा और मुनज़्ज़म रखना। अगर आप मेहनती, पुरज़्ज़म और कामयाबी का जज्बा रखने वाले फ़र्द हैं तो आप लोग अपनी CV इनके दिए गए नंबर पे भेज सकते हैं, 032192262243। नेक्स्ट, बिल्डर प्रोजेक्ट की मार्केटिंग और बुकिंग के लिए पुरअतमाद फीमेल टेली मार्केटिंग स्टाफ दरकार है जो फ़ोन पर एतमाद से बात कर सके, बेहतरीन कम्युनिकेशन स्किल्स के साथ क्लाइंट को कायल और हैंडल कर सकें। सैलरी के साथ हैंडसम कमीशन दिया जाएगा। 0331811363 नेक्स्ट, एक मशहूर वाटर कंपनी है जिनको डिलीवरी के लिए डिलीवरी मैन, ड्राइवर, लोडर और सेल्स रिप्रेजेंटेटिव की ज़रूरत है जो 19 लीटर बोतल पानी सेल्स करने का तजुर्बा रखते हों। एपी एरिया के करीब वालों को तरजीह दी जाएगी। 03304298 लॉ फर्म के लिए तजुर्बाकार और मेहनती मेल सेल्स मार्केटिंग मैनेजर की ज़रूरत है। CV आप लोग इनको मेल कर सकते हैं ban7861@gmail.com। ब्यूटी पार्लर में प्रोडक्ट को सेल करने के लिए सेल्स गर्ल दरकार है। 0314299147। पैनासोनिक CCTV कैमरा, इंटरकॉम, पैबिक्स, UPS की सेल्स एंड सर्विसेज के लिए स्टाफ ट्रेनीज भी रब्ता कर सकते हैं। 032324441114। कॉल सेंटर, कंपेन, सोलर, AC, DME के लिए लड़कों की ज़रूरत है। बाइनेंस, शॉपिफाई, फ्री ट्रेनिंग। 033521555177। कराची में आर्थोपेडिक प्रोडक्ट की सेल्स एंड मार्केटिंग के लिए मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव दरकार है। सेल्स का तजुर्बा और अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स हों। सैलरी के साथ कमीशन दिया जाएगा। 0323822730। अच्छा, ये अभी आप लोगों के साथ सेल्स और मार्केटिंग स्टाफ की जॉब्स शेयर कर रही हूँ। इसके बाद टेक्निकल और इंडस्ट्रियल स्टाफ की जॉब्स होंगी। 35 से 40 साल तक के जवान चाहिए। पोर्ट कासम के करीबी रहायशी काबिल तरजीह, कंप्यूटर की मालूमात होनी चाहिए। मल्टी डायरेक्शन तालीम जो है वो मैट्रिक से ग्रेजुएट, BCom, एनर्जेटिक हों। जॉब CV1218@gmail.com। पाक कतर ग्रुप को अपनी सेल्स मार्केटिंग टीम के लिए मैनेजर, सीनियर मैनेजर और तजुर्बाकार सेल्स स्टाफ की फौरी ज़रूरत है। तनख्वाह और बेनिफिट्स दिए जाएंगे काबिलियत और अहलियत की बुनियाद पर। म्यूचुअल फंड्स, बैंकिंग, उलमा कराम और रिटायर्ड अफराद अपनी CV इनको बेच सकते हैं। उम्र कम अज़ कम 30 साल होनी चाहिए। तालीम इंटर बता रहे हैं। 0321242504 पाक कतर ग्रुप को अपनी सेल्स मार्केटिंग टीम के लिए तजुर्बाकार सेल्स स्टाफ पूरी दरकार हैं। तनख्वाह और दीगर बेनिफिट्स दिए जाएंगे काबिलियत और अहलियत की बुनियाद पर। रिटायर्ड अफराद पार्ट टाइम काम कर सकते हैं। 030092567778। शहर फैसल ब्लॉच पुल के नज़दीक वाक़या कंपनी को सेल्स के लिए इंटर पास लड़के और लड़कियों की ज़रूरत है। 0333827370। मलीर में वाक़या एक डिस्ट्रीब्यूशन ऑफिस को लांडी, कोरंगी, मलीर, शाह फैसल, गुलशन हदीद के लिए वाइकर डिलीवरी मैन की ज़रूरत है। तमाम कागजात और मजबूत रेफरेंस लाजमी होने चाहिए। सैलरी पैकेज 35,000 रुपये, फ्यूल भी दिया जाएगा। राब्ते के लिए इनका नंबर है 033120289492। हेल्थ एंड फिटनेस सर्विसेज पर प्रोवाइड को एक सेल्स और मार्केटिंग फीमेल की ज़रूरत है। कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया में फार्मा कंपनी को मार्केट सर्विसेज संभाल सके, सोशल मीडिया पेज भी मैनेज कर सके। 033425722676।
فوری ضرورت ریٹیل سیلز مین تمباکو پان مسالہ بنانے والی کمپنی کو پان کی دکانوں پر اپنی مصنوعات کی تشہیر اور سیل کے لیے سیلز مین کی ضرورت ہے۔ میٹرک یا اس سے زائد تعلیم، ذاتی موٹر سائیکل بما تمام کاغذات اور اسمارٹ فون رکھنے والے امیدوار ملازمت کے اہل ہوں گے۔ 40,000 سے 1 لاکھ تک کمانے کا شاندار موقع۔ انٹرویو کے لیے آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں اسسٹنٹ مینیجر سیلز 0342294136۔ مارکیٹ میں چلتے ہوئے مسالہ جات کے لیے آرڈر بکر اور سپلائر کی ضرورت ہے۔ 0308212547۔ زینت کارپیٹ پرائیویٹ لمیٹڈ کو اپنے کراچی آؤٹ لیٹ کے لیے ایک تجربہ کار اور ٹارگٹ اورینٹڈ مینیجر کی ضرورت ہے۔ تعلیم کم از کم گریجویشن، کارپیٹ اور رگز انڈسٹری میں سیلز اور آپریشنز کا کم از کم 2 سالہ تجربہ ہونا چاہیے۔ کسٹمر سروس اور سیلز ریکارڈ اپنی سی وی آپ لوگ ان کو واٹس ایپ یا میل کر سکتے ہیں۔ کانٹیکٹ نمبر نوٹ کر لیں: muawiyah.sadiqi@zenithcarpet.com 033382550002۔ نیکسٹ کراچی کی ایک LPG کمپنی جو کہ نارتھ ناظم آباد میں واقع ہے، ان کو آؤٹ ڈور سیلز آفیسر درکار ہے۔ امیدوار کے پاس آؤٹ ڈور سیلز کا تجربہ ہونا چاہیے۔ LPG فیلڈ میں موٹر سائیکل رکھنے والوں کو ترجیح دی جائے گی۔ 0332241316۔ انٹرنیٹ ادارے کو ٹیلی مارکیٹنگ کے لیے فیمیل سٹاف جنہیں سیلز کا تجربہ ہو ضرورت ہے۔ 0314107755۔ نیکسٹ ٹیکنیکل سٹاف سے ریلیٹڈ جابز ہیں۔ HAVC چلر لفٹ ایلیویٹر کی انسٹالیشن مینٹیننس کا وسیع تجربہ رکھنے والے ماہر ٹیکنیشینز کی ضرورت ہے۔ 031136471338۔ نیکسٹ ویلڈر اور لیتھ کے کاریگروں کی فوری ضرورت ہے۔ نارتھ کراچی انڈسٹریل ایریا گبول ٹاؤن 033221839441۔ تعمیراتی ادارے کو سائٹ پر کام کرنے کے لیے فریش ٹرینی سائٹ سپروائزر کی ضرورت ہے۔ 034520732220۔ فریش سول انجینئر BE آنرشپ مینٹیننس فٹر سپروائزر فیبریکیٹر ملٹی ویلڈر ریگر مین کی ضرورت ہے۔ فٹر فیبریکیٹر ویلڈر اور ریگر یہ پوسٹ ہیں۔ 030221041889۔ نیکسٹ AC مکینک تعلیم ڈپلومہ میٹرک عمر 30 سے 50 کے درمیان کم از کم 15 سال کا تجربہ AC انورٹر سپلٹ فریج فریزر واٹر کولر کی مرمت مینٹیننس کا ماہر ہو۔ کام کی جگہ کلفٹن زیاد دین ہاسپٹل کے قریب صبح 8:30 سے شام 6 بجے۔ الیکٹریکل پلمبر کا کام جانتا ہو۔ تنخواہ تجربے کے مطابق دی جائے گی۔ 030997197330۔ لیتھ مشین کے اچھے اور تجربہ کار کاریگر اور ہیلپر کی فوری ضرورت ہے۔ اختر کالونی سیکٹر A نزد رحمان مسجد گلی نمبر 3 کراچی۔ ٹائم 9 سے 6 بجے تک کا ہے۔ 030978387997۔ تجربہ کار موٹر وائڈر کی ضرورت ہے، نیز ماہر کاریگر اور ہیلپر بھی درکار ہیں۔ 030092968085۔ نیکسٹ نیٹ ورک سپورٹ آفیسر کی جاب ہے۔ نیٹ ورکنگ ٹربل شوٹنگ انسٹالیشن سافٹ ویئر ہارڈ ویئر CCTV آپریشن ERP سسٹم۔ ملازمت کی شرائط جو ہے وہ BSc آپ کی تعلیم ہو یا پھر BCS IT ڈپلومہ ہو، کمپیوٹر میں سرٹیفکیٹ ہو، کوئی متعلقہ فیلڈ میں 2 سال کا تجربہ ہو۔ پورٹ قاسم پہ یہ جاب ہے۔ ان کا ای میل ایڈریس ہے، اس پہ آپ لوگ اپنے CV ان کو بھیج سکتے ہیں، اسکرین شاٹ لے لیا کریں۔ نیکسٹ LPG مزدور گیس سلنڈر کی لوڈنگ ان لوڈنگ کے لیے 8 جماعت صحیح پڑھنا لکھنا جانتا ہو، ایماندار سچ بولنے والے رابطہ کر سکتے ہیں۔ 0304246611۔ اگر آپ لوگ ابھی تک ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو ویڈیو کو لائک لازمی کر دیں۔ تجربہ کار الیکٹرانک TV ٹیکنیشین کی جاب ہے۔ قریبی رہائشی جو ہیں وہ قابل ترجیح ہوں گے۔ BAT 8 بلاک 1 گلستان جوہر میں یہ جاب ہے۔ 021340241514 یا پھر آپ ایکسٹینشن میں 16 بھی یوز کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ تجربہ کار سپلٹ AC ٹیکنیشین اور ہیلپر کی ضرورت ہے۔ 0321923976 نیکسٹ فوری ضرورت ہے۔ احسن آباد اسکیم 33 میں محنتی پلمبر الیکٹریشین کلر والا ہیلپر ڈیلی ویجز پر بے روزگار کی ضرورت ہے۔ ڈیوٹی 9 گھنٹے ہوگی۔ 0333312507 آفس ورک کے لیے جوان لڑکا یا لڑکی کی ضرورت ہے۔ صفائی کے لیے لڑکا چاہیے، پالشر چاہیے، کارپینٹر چاہیے، اسٹور کیپر چاہیے۔ رابطے کے لیے ان کے نمبرز ہیں 033323685559۔
اے سی انسٹالر یا ٹیکنیشین جو ہائی کی فٹنگ کرنا جانتا ہو، مناسب کمیشن، کام سیکھنے کے خواہش مند جن کی ایج 17 سے 35 سال کے درمیان ہے، وہ لوگ بھی رابطہ کر سکتے ہیں 0300278770 تجربہ کار اے سی مکینک، ہیلپرز، آفس اسسٹنٹ اور آفس بوائے کی ضرورت ہے 0213492534۔ نیکسٹ ایک کمپنی کو الیکٹرک ویلڈر، CO2 ویلڈر، ڈائی فٹر، ڈائی آپریٹر، اسپاٹ ویلڈر، لیتھ مشین ٹرنر، ڈیزل ٹنکی ویلڈر اور ہیلپر کی ضرورت ہے 030021777686۔ نیکسٹ ہمارے پاس انڈسٹریل سٹاف سے ریلیٹڈ کچھ جابس ہیں، جس میں کراچی میں واقع ایک فیکٹری کو لیبر درکار ہے، 35,000 تک تنخواہ دیں گے 0306666313۔ ایلومینیم فیکٹری کو درج ذیل سٹاف کی ضرورت ہے، سیلز مین کی، سائٹ ایریا کے لیے، مشین آپریٹر کی، پورٹ قاسم کے لیے، قریبی رہائشی قابل ترجیح ہوں گے، موٹر سائیکل ہونا چاہیے آپ کے پاس 0300226268۔ پیٹ بوٹل بنانے والی فیکٹری کو فوری ضرورت ہے، اسٹور انچارج، تعلیم یافتہ 5 سے 10 سال کا تجربہ نیز کم از کم 5 سال کا تجربہ کار فیکٹری کے چلر کے ٹیکنیشین کی اور انجیکشن مولڈنگ چلانے کے لیے تجربہ کار انچارج اور آپریٹر جو مشین چلوا سکے، اور لیتھ ٹرنرز کے کاریگروں اور لیبر کی بھی ضرورت ہے۔ پلاٹ نمبر 358 سیکٹر B16 گبول ٹاؤن نارتھ کراچی انڈسٹریل ایریا ان کا ایڈریس ہے۔ رابطے کے لیے نمبر 034582628863۔ جی تو فیورز، یہ تھی کراچی کی کمپنیز اور فیکٹریز کی جابس۔ امید کرتی ہوں ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بینیفیشیل رہی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتی ہوں پھر کسی اچھی سی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔